बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं वकास ख़ान और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल हसीब ख़ान। आज बात करेंगे ज़हीर की अहलिया से मुतल्लिक जो मामलात सिटी कोर्ट में ज़ेर समात हैं और ख़ास तौर पर 164 यानी कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराने से मुतल्लिक जो दरख्वास्त थी उस दरख्वास्त पर अपडेट क्या है और उस दरख्वास्त के मंजूर या मुस्तरद होने के बाद की सूरत हाल क्या होगी। अब्दुल हसीब ख़ान ने गहरी नज़र रखी हुई है सारे मामले पर, इनसे बात करेंगे। अच्छा हसीब, ये बताइएगा कि दरख्वास्त तो दायर हो चुकी और बहुत से लोगों के सवालात भी थे कि बयान कलमबंद क्यों नहीं करवाया जा रहा या ज़हीर की अहलिया का बयान क्यों नहीं लिया जा रहा, उनका मौक़िफ़ क्यों नहीं सुना जा रहा। तो दरख्वास्त तो लग चुकी है, दरख्वास्त में अब तक की अपडेट क्या है और दरख्वास्त अगर मंजूर होती है या रिजेक्ट होती है, दोनों सूरतों में क्या नताइज हमारे सामने आ सकते हैं? देखें, सबसे पहले तो बात होती है कि दफ़ा 164 के तहत मजिस्ट्रेट के रूबरू जो बयान रिकॉर्ड करवाया जाता है उसकी हैसियत क्या होती है। किसी भी मुकदमे के अंदर मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान रिकॉर्ड किया गया बयान जो है वो ख़ासी अहमियत का हामिल होता है। आम ज़बान में इसको जो है वो कन्फेशनल स्टेटमेंट कहा जाता है या इसको हम मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान करने वाले को हम एतराफ़ी बयान भी हम कहते हैं। जो आम क्रिमिनल केसेस होते हैं उसमें तो इसकी हैसियत ये होती है कि जब कोई भी मुलज़िम मजिस्ट्रेट के रूबरू एतराफ़ जुर्म करता है तो उस मुकदमे में कि जब वो ट्रायल का फेज़ शुरू होता है तो उस मुकदमे में जो बयान रिकॉर्ड करने वाला मजिस्ट्रेट जो है वो ख़ुद गवाह के तौर पर पेश होता है और वो गवाही देता है कि इस मुलज़िम ने मेरे सामने ये एतराफ़ किया। जहाँ तक बात है इस केस के अंदर 164 करवाने का, तो जो सबसे पहला एतराज़ जो मुद्दई मुकदमा है उनके वकला की जानिब से किया गया वो ये किया गया कि चूँकि ज़हीर की अहलिया का जो 164 का बयान था वो लाहौर में हो चुका है। 26 अप्रैल को लाहौर के जुडिशल मजिस्ट्रेट तसव्वुर इकबाल साहब की अदालत में जो ज़हीर की अहलिया हैं उनका 164 का बयान रिकॉर्ड किया जा चुका है और वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। जो इससे कबल भी हमने देखा कि पिछली समात में भी जब जो ज़हीर के वकला हैं उन्होंने ज़बानी तौर पर अदालत से इस्तदा की थी कि 164 का बयान रिकॉर्ड किया जाए, तो उस पर जो दीगर फ़रीक़ैन थे यानी जो मुद्दई के वकला हैं उन्होंने एतराज़ किया था। अब बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त हो गई है, दायर हो गई है, तो अब इसकी समात भी होगी, वकला अपने दलाइल भी देंगे। जो ज़हीर के वकला हैं वो ये चाहते हैं कि किसी तरीके से ज़हीर की अहलिया का बयान अदालत में कलमबंद हो जाए ताकि जो बाकी रह जाने वाले सेक्शंस हैं उनको भी जो है वो कमज़ोर किया जा सके। इस वक्त मुकदमे में जो है वो 4 सेक्शंस बाकी रह गए हैं जो पुलिस ने प्रोग्रेस रिपोर्ट जो जमा करवाई है। उसके बाद अब ये मुकदमा जो है वो उसमें सिर्फ अगवा की दफ़ा 363, इलीगल कन्फाइनमेंट 368, एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के सेक्शन और सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट के सेक्शन, इन 4 सेक्शंस के तहत अब ये मुकदमा जो है वो आगे चलेगा। तो अगर इस केस में ज़हीर की अहलिया का 164 का बयान कराची में भी हो जाता है तो ये स्टांस तो क्लियर हो जाएगा कि वो अपनी मर्ज़ी से गई, अगवा का सेक्शन ख़त्म हो जाता है, वो अपनी मर्ज़ी से जो है वो ज़हीर के फैमिली के साथ रहीं, वो सेक्शन ख़त्म हो जाता है। अपनी मर्ज़ी से जाने पर एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग का सेक्शन भी ख़त्म हो जाता है। चौथा सेक्शन रह गया सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट का, तो वो वैसे ही जो है वो नल एंड वाइड हो जाता है। इसकी वजह यह है कि जिस प्रेमिसेस में शादी हुई है वो वहाँ पर सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट का इतलाक़ नहीं होता। शादी पंजाब में हुई, पंजाब का कानून मुख्तलिफ है। तो इसी वजह से ज़हीर के जो वकला हैं उनकी कोशिश यही है कि किसी तरह से ज़हीर की अहलिया का 164 का बयान जो है वो दोबारा से कराची की अदालत में जो है वो रिकॉर्ड करवा दिया जाए। जहाँ तक बात है मुद्दई के जो वकला हैं वो उनका जो है ओपिनियन ये है तो वो जो है वो सहारा ले रहे हैं इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रायल एक्ट 2021 के सेक्शन 14 का, जिसके तहत कुछ जो है ऐसे सेक्शंस हैं जिसमें रेप भी है और दीगर सेक्शन भी है, और उन तमाम सेक्शंस के लिए कानून ये है कि उन केसेस में 164 का बयान सिर्फ एक मरतबा जो है वो रिकॉर्ड किया जा सकता है। इस सेक्शन को अदालत किस तरह से देखेगी इस पूरी सूरत हाल में, क्योंकि जो पहला 164 का स्टेटमेंट हुआ वो लाहौर में हुआ, केस कराची में चल रहा है, उसको इन तमाम पैरामीटर्स को जो है वो अदालत ने देखना है, वकला इस पर अपना दलाइल भी देंगे, समात इसकी होनी थी। असीब, एक और चीज़ है, मामला ये है कि कुछ कानूनी माहिरीन ये कहते हैं कि दोबारा 164 का बयान इसलिए हो सकता है कि लाहौर में जो बयान हुआ था उस वक्त लड़की ने निकाह नामे में अपनी उम्र जो है वो 17 साल लिखवाई थी
اب میڈیکل بورڈ کے بعد عمر جو ہے وہ کم ظاہر ہو گئی ہے، تو کم ظاہر ہونے کے بعد لڑکی کی عمر کم ہے، تو اس وجہ سے دوبارہ 164 کا بیان ہونا لازمی ہے، یہ کچھ قانونی ماہرین کہتے ہیں۔ دیکھیں، قانونی ماہرین کا ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ پہلا جو اسٹیٹمنٹ تھا 164 کا، اس وقت تک جو ظہیر کی اہلیہ ہیں ان کا اسٹیٹس کیا تھا؟ اس وقت ان کی جو اسٹیٹس قانونی طور پہ تھا وہ موویہ کا تھا۔ اب صورتحال تبدیل یہ ہو گئی ہے کیونکہ پولیس نے قانونی طور پر ان کو ریکور کیا ہے، ریکور کرنے کے بعد پھر وہ لاہور سے کراچی ان کو چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کی تحویل میں ان کو دیا ہوا ہے، تو اب وہ ریکور ہو گئے۔ قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی اغوا کے کیس میں جب مغوی جو ہوتا ہے اس کو ریکور کیا جاتا ہے، تو اس کو ریکور کرنے کے بعد 24 سے 48 گھنٹے کے دوران اس کا 164 کا بیان ریکارڈ کروایا جاتا ہے۔ اب اگر آپ اس کو مغویت تصور کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو پھر اب صورتحال تبدیل ہو چکی ہے، اب وہ ریکور ہو چکی ہے تو ان کو 164 کیا جانا چاہیے۔ لیکن یہ سارے وہ معاملات ہیں جن کے اوپر وکلا دلائل دیں گے اور پھر عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ 164 کا بیان ریکارڈ کرنا چاہیے، کیا جانا چاہیے، یا وہ درخواست مسترد ہوتی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز، لوگوں کے سوالات ہیں، لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر بیان ہو جاتا ہے مثال کے طور پر اور اس میں لڑکی ایک بار پھر کہہ دیتی ہے کہ میں تو اپنی مرضی سے گئی ہوں اور میں نے نکاح ایک شرعی طریقے سے ایک نکاح کیا ہے اور میں وہیں رہنا چاہتی ہوں اپنے شوہر کے ساتھ، تو جب یہ بیان آ جائے گا میری نظر میں تو میرے خیال سے ایک بار پھر مقدمے سے جان ویسے بھی نکلی ہوئی ایک بار پھر نکل جائے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ اس بیان کے بعد اگر عدالت کہتی ہے کہ نہیں بیان ہونا چاہیے اور بیان ہو بھی جاتا ہے اور بیان جاتا ہے ظہیر کے حق میں، تو ایک اور چیز بھی بتائیے گا کہ اگر ظہیر کے حق میں بیان جاتا ہے تو ظہیر کے لیے کتنا فائدہ مند ہے، اور اگر مدعی مقدمہ کے حق میں بیان جاتا ہے تو ان کے لیے کتنا فائدہ مند ہوگا؟ وقاص سے 164 کا بیان ہی صرف موجود نہیں ہے بلکہ ہمارے سامنے ریکارڈ پر موجود ہے کہ 2 ہائی کورٹس ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں جب پیش ہوئے وہاں پر عدالت نے کٹہرے میں بلایا تھا اور وہاں پر بھی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں جو 164 ہوا تھا وہ الگ ہے۔ ہر پلیٹ فارم پر جو ظہیر کی اہلیہ ہیں ان کا موقف ایک ہی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے گئی، انہوں نے اپنی پسند سے شادی کی۔ تو میرا نہیں خیال کہ اگر 164 یہاں کراچی میں بھی ہو جاتا ہے تو اس سے بہت زیادہ کچھ فرق پڑے گا، لیکن یہ ضرور ہے کہ ایک بہت گیپ ایک آیا ہے کہ جب وہ لاہور کے دارالامان میں گئیں اور اس کے بعد سے وہ بالکل ہی باہر ہے اسکرین سے۔ اس وقت ان کا کوئی وکیل نہیں ہے، کسی طریقے سے وہ اپنی بات پہنچا نہیں سکتی، اس وجہ سے تو وہ جو ظہیر کی اہلیہ ہیں وہ اس وقت کمپلیٹ بلیک آؤٹ میں ہے۔ یہ میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کے پاس کون کون سے ایکسیز ہیں، ان کے پاس کیا معلومات ہیں کیا نہیں ہے، ان کو پتہ بھی ہے کہ ان کی غیر موجودگی میں باہر عدالت میں کیا چل رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فائدہ تو ضرور ہو سکتا ہے کہ وہ جب فریش ایک اسٹیٹمنٹ ایک ریکارڈ ہوتا ہے اگر 164 کا، تو اس سے جو ان کا پریویس اسٹانس تھا اس کو وہ انڈورس کر دیں گے اگر وہ اسٹیٹمنٹ سیم رہتا ہے تو، کیونکہ بعض اوقات ہم نے بہت سارے مقدمات میں یہ بھی دیکھا ہے کہ جب دارالامان میں یا جو کسی اور جگہ پر جو ہے وہ جب رکھا جاتا ہے عارضی پناہ گاہ کے طور پہ رکھا جاتا ہے، تو اس کے بعد کیونکہ ماحول چینج ہوتا ہے، سوچنے کا طریقہ تبدیل ہوتا ہے، پھر کسی بعض مقدمات میں دباؤ بھی ہوتا ہے، تو اس پورے صورتحال میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بہت سارے جو اس طرح کے کیسز تھے اس میں بیانات تبدیل بھی ہوئے، جو پہلے پسند کی شادی کا معاملہ تھا وہ پھر بعد میں اغوا کا بھی معاملہ بن گیا۔ تو یہ تمام صورتحال ہے جس کو مد نظر رکھنا چاہیے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ 164 میں کوئی نئی چیز سامنے آئے گی۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آلریڈی مختلف پلیٹ فارمز پر، عدالتی پلیٹ فارمز پر ہم سن چکے ہیں۔ جی بالکل، یہ تفصیلی بتا رہے تھے عبدالحسیب خان، سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، ساتھ ہی ساتھ اپنا بھی یوٹیوب چینل، بھائی اپنے یوٹیوب چینل کا بھی تعارف کرا دیں۔ جی بالکل، میرا یوٹیوب چینل ہے اٹس بین اے وائل کے نام سے، اور اس میں کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ جو خبریں ہیں ان کو خبروں کے طور پر پیش کیا جائے، کیونکہ ان تمام تر کیسز میں بہت ساری جو خبریں ہیں وہ خواہشات پر مبنی ہوتی ہیں، کہیں پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے، تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو حقائق ہیں، جو فیکٹس ہیں، ان کو اسی طرح سے پیش کیا جائے۔ اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ یقیناً طور پر سبسکرائب کریں تاکہ جو ہے وہ بر وقت آپ تک تمام معلومات پہنچ سکے، اور ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ جس حد تک حقائق کو آپ کے سامنے پیش کر سکتے ہیں وہ کریں۔ جی بالکل، دیکھیں ہم ہیں صحافی، ہم موقع پر موجود ہوتے ہیں، ہمارے پاس ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، وہ تمام تر چیزیں سامنے رکھ کر، ان کو مد نظر رکھ کر، ہماری کوئی خواہش نہیں ہوتی کہ ہماری خواہش اگر ایک طرف ایک فریق کو سپورٹ کر رہی ہے تو اس کے
بیاف پہ ہم خبر دیں. ہم تمام تر ڈاکومنٹس کو اور عدالتوں میں جو کارروائی ہوتی ہے وہ تمام تر چیزیں سامنے رکھ کر آپ کے سامنے رکھیں گے, کیونکہ آپ لوگ گھروں میں موجود ہیں, آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو معلومات ملیں, اتھینٹک انفارمیشن ملے. تو اتھینٹک انفارمیشن آپ تک تبھی پہنچ سکتی ہے جب وقوعے پر کوئی موجود ہو, اور وقوعے پر صحافی موجود ہوتا ہے تو ہم لوگ موجود ہوتے ہیں, اور ہمارے پاس جو بھی انفارمیشن آئیں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اور جو بھی سوالات ہوں, عبدالحسیب خان کا بھی چینل ہے, اس پر بھی آپ سوالات کر سکتے ہیں, آپ کو جواب ملے گا. میرا چینل ہے, اس پر بھی آپ سوالات رکھیں, آپ کو جواب ملیں گے انشاءاللہ. اور مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی ہم دونوں کے چینل کے توسط سے آپ تک ہم پہنچائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. دونوں چینلز سبسکرائب کیجئے اور دعاؤں میں یاد کیجیے گا. پسند آئے معلومات تو شیئر ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.